نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متكفلا آمين ثم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح كتاب الحج باب نمبر 6 حديث نمبر 775 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذوالحلیفہ کے مقام میں کے میدان میں اپنے اونٹوں کو بٹھایا اور پھر وہاں نماز پڑھی اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ایسا ہی کیا کرتے تھے۔ گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک سفر جس میں آپ نے احرام کے باندھنے کا طریقہ جو ہے اس کی سنت نظر آ رہی ہے اور آپ اس سفر میں ذوالحلیفہ کے مدام آپ احرام پہننے کا حوالہ پتہ چل رہا ہے اور جیسے ہم نے پچھلے سبق کی آخری جو حدیث پڑھی تھی اس میں میقات کے حوالے سے بات ہوئی تھی اور میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ مدینہ کی طرف سے جو آنے والے لوگ ہیں ان کے لیے میقات کیا ہے ذوالحلیفہ جو کہ مدینہ سے آنے والے لوگوں کے لیے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پتہ چل رہی ہے کہ آپ سواری پر ہیں گویا حج اور عمرے کے لیے سفر کے لیے سواری یا کوئی بھی جو اس قسم کی چیز ہے اپنے سہولت اور اپنی کنوینئنس کی وہ استعمال کی جا سکتی ہے۔ بہرحال آپ نے ذوالحلیفہ کے مقام پر اپنی اونٹ کو بٹھا لی اور وہاں پہ نماز پڑھی۔ یہ آپ کا کرنا ایک تو یہ پتہ چل رہا ہے کہ سفر کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا عمل جو ہے وہ جاری ہے، سفر میں حضر میں ہر حالت میں نماز جاری رہے گی۔ مورور یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بٹھا کر سواری پر نماز پڑھی، تو کچھ کے نزدیک تو یہ ہے کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرض نماز تھی سفر کی، کیونکہ فرض نماز جو ہے وہ سواری پر، ہم نے کتاب الصلاۃ میں یہ بات بہت وضاحت سے پڑھی تھی کہ فرض نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ سواری سے اتر کر پڑھتے تھے، لیکن اکثریت کی رائے ہے کہ یہ صرف فرض نماز کا حوالہ نہیں ہے، یہ کیا ہے، یہ اس میقات پر، کیونکہ خاص ذوالحلیفہ کا تذکرہ ہے تو میقات پر پہنچ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا احرام پہننے سے پہلے یہ دو نفل جو سنت سے ثابت ہیں احرام پہنتے وقت اور نیت کرتے وقت، یہ وہ نوافل ہیں جن کے لیے آپ نے ذوالحلیفہ میں اپنی سواری جو ہے اس کو بٹھایا ہے اور احرام جو ہے وہ پہننے سے پہلے دو نفل ادا کیے۔ وہ یہاں ایک بات پتہ چل رہی ہے کہ احرام کا پہننا میقات کے جتنا قریب ہو اتنا زیادہ پسندیدہ اور افضل ہے، کیونکہ سنت کا ہر ہی عمل افضل ہے، آپ نے وہی نمونہ قائم کیا ہے تو سب سے زیادہ پسندیدہ جو سب سے زیادہ اجر اور ثواب والا ہے، اور یا وائس ورس اگر آپ یہ کہیں کہ جو طریقہ سنت میں اس کو اپنانے میں سب سے زیادہ اجر ہے، تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ سے احرام نہیں باندھا ہے، آپ نے عین میقات کے موقع پر آ کے احرام باندھا، تو گویا حاجی کے لیے یا عمرہ کرنے والے عازمین کے لیے گھر سے بھی باندھا جا سکتا ہے، ایئرپورٹ وغیرہ سے بھی باندھا جا سکتا ہے، لیکن زیادہ افضل کیا ہوگا اگر میقات پر یہ احرام کا اہتمام کیا جائے یا نیت کی جائے۔ اس میں ایک بات ضروری کی جا سکتی ہے، آگے بھی چل کے ہم دیکھیں گے کہ بس اوقات اس وقت احرام پہننا اور وہ لباس چینج وغیرہ کرنا مشکل ہو جاتا ہے، ایئرپورٹ پہ تو مشکل ہے اور ویسے بھی جہاز کے اندر تو اور ہی مشکل ہو جاتا ہے، تو یہ اہتمام ضرور کیا جا سکتا ہے کہ وہ کپڑے اور وہ لباس، غسل کرنا، پاکی طہارت حاصل کرنا، وہ سارا کچھ بندہ گھر سے کر کے نکلے اور پھر میقات پر نیت کر کے دو نفل ادا کر لیے جائے تاکہ سہولت کی سہولت رہے اور سنت کو جو ہے ماننے کا اتباع کا اجر بھی مل جائے۔
تو لہٰذا آپ کی یہ دو سنتیں جو ہیں پتہ چل رہی ہیں, ایک میقات کا حوالہ, دوسرا یہ کہ میقات کے قریب آ کے احرام پہننا, اور اگلی بات یہ کہ احرام پہننے اور نیت کرتے وقت دو نفل کا ادا کرنا. اب یہ صحابہ اکرام کا طریقہ نظر آ رہا ہے کہ جو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے جانتے دیکھتے تھے, ان کے علم میں آتا تھا, وہ پریسائزلی ویسے کا ویسا ہی عمل اپناتے تھے. باب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا شجرہ کے راستے سے نکلنا, حدیث نمبر 776. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بطری کے شجرہ, طریق کا مطلب ہوتا رستہ, یعنی شجرہ کے رستے سے مدینہ سے روانہ ہوئے, یعنی جب مدینہ سے نکلے تو ایک رستے کی جگہ بتائی جا رہی ہے کہ اس رستے سے وہ مدینہ سے نکلے, اور محرز کے راستے سے مدینہ میں داخل ہوئے. تو گویا کیا طریقہ نکل رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب حج اور عمرے کے لیے عازم ہو رہے ہیں, آپ نکل رہے ہیں مدینہ سے, تو جاتے ہوئے آپ کا ایک رستہ ہے اور واپسی پہ آپ کا دوسرا رستہ ہے. تو یہ چیز بھی سنت سے کی جا سکتی ہے, لیکن اس میں یہ بھی دیکھیں کہ یہی وہ طریقہ ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عید کی نماز کے لیے بھی تھا نا. عید کی نماز کے لیے بھی یہی طریقہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, کہ آپ جب اپنی بستی کی جامع مسجد میں عیدگاہ میں تشریف لے جاتے تھے تو آپ ایک رستے سے تکبیریں پکارتے جاتے تھے اور دوسرے رستے سے آتے تھے. اور اکثر لوگ اگر ہم حدیث کی شرح دیکھتے ہیں نا, تو اس کا مقصد اور اس کی حکمت یہ بتائی جاتی ہے کہ اگر آپ اپنا رستہ چینج کریں گے تو پھر آپ کا زیادہ لوگوں کے ساتھ انٹریکشن کا امکان ہے, اور مسجد میں نماز پڑھنا یا با جماعت نماز کی بہت سی فضیلتوں اور بہت سے فوائد میں سے ایک فائدہ جو بہت بڑا فائدہ ہے, اجتماعیت کے ساتھ انٹریکشن ہونا, اپنی آبادی اپنی بستی کے لوگوں کے ساتھ انٹریکشن ہونا, یہ اجتماعیت کے ساتھ جڑنے کا تصور جو ہے یہ جماعت کرواتی ہے. تو لہٰذا زیادہ لوگوں کی خبر گیری, زیادہ لوگوں کا انٹریکشن, یہ جمعے کی نماز میں کچھ لوگوں کا طریقہ کار آتا ہے, لیکن حدیث سے یہ چیزیں ثابت نہیں ہے. لیکن عید کی نماز, اور یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر میں بھی یہ طریقہ نظر آ رہا ہے, اور بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ سے مکہ کے لیے روانہ ہوئے تو مسجد شجرہ میں نماز پڑھتے تھے, اور جب لوٹتے تو ذوالخلیفہ کے نشیبی میدان میں نماز پڑھتے تھے, اور رات کو صبح تک وہیں قیام کرتے تھے. بات واضح طور پر نظر آ رہی ہے کہ سفر میں بھی نماز جاری ہے, اور سفر میں کسی حالت میں نماز اور جماعت کو ترک نہیں کیا جا رہا. باب نمبر 8, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان, وادی عتیق ایک مبارک وادی ہے, حدیث نمبر 777. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے. دیکھیں اب اوپر نیچے کس کی روایات آ رہی ہیں, کہیں باپ کی کہیں بیٹے کی. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان گھرانوں کے طریقوں سیکھنے اور ان گھرانوں کی طرح قرآن اور حدیث کے ان کا شغف اپنے دلوں میں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرما. حضرت عمر, اور ویسے بھی لائک فادر لائک سن, حضرت عمر کی روایات ہیں تو پھر ظاہر ہے جو باپ نے کیا, اور باپ بھی اگر حضرت عمر جیسا رول ماڈل ہو تو پھر بیٹے نے اڈاپٹ تو کرنا ہی تھا. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنی اولادوں کے لیے اچھے رول ماڈل بننے اور بہترین نمونے رقم کرنے کی توفیق عطا فرما, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے انہیں نمونوں کی وجہ سے ہماری اولاد کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دے. ہمیں اپنے والدین کے لیے اور ہماری اولادوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وادی عتیق میں یہ کہتے ہوئے سنا. وادی عتیق کا پتہ چلتا ہے کہ یہ مدینہ سے تقریباً 4 میل کے فاصلے پر بقی کے بالکل قریب ایک جگہ ہے. وادی عتیق میں یہ کہتے ہوئے, یہ فرماتے ہوئے سنا کہ آج رات میرے رب کی جانب سے ایک آنے والا آیا, یعنی فرشتہ, اور کہنے لگا کہ اس بابرکت وادی میں نماز پڑھیں اور کہیں کہ میں نے حج کے ساتھ عمرے کی بھی نیت کی ہے. گویا آپ کا کون سا سفر ہے جی؟ یہ آپ کا حج کا سفر ہے, اور حج کے سفر میں آپ نے کیا کیا؟ حج کے ساتھ عمرے کو جمع کر کے نیت کی. کون سا حج تھا؟ میں نے آپ کو پہلے دن بتایا تھا, حج قران ہے, دونوں کو, حج کو اور عمرے کو جمع کرنا. نون کا مطلب ہوتا ہے جمع کرنا, اکٹھا کرنا. اور دوسری بات یہ پتہ چل رہی ہے کہ حج کی نیت بول کر کرنا ضروری ہے. جیسے ہم جانتے ہیں کہ نماز کی کوئی نیت سنت سے بول کر کرنا ثابت نہیں ہے, روزے رکھنے کے لیے کوئی نیت کے الفاظ واضح طور پر موجود نہیں ہے. ہمارے ہاں وہ الفاظ موجود اور سننے میں تو آتے ہیں, لیکن وہ صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے. نماز اور روزے کے لیے سنت کے کوئی الفاظ موجود نہیں ہیں. ہاں, روزہ کھولنے کی دعا, افطار کی دعا جو ہے وہ سنت سے باہر کیف ثابت ہے, لیکن یہ کہ حج کی نیت اور عمرے کی نیت بول کر پروناؤنس کر کے کی جاتی ہے. کیوں؟ کیونکہ سنت کے الفاظ موجود ہیں. اور پھر یہ مور اوور یہ اور جسٹیفائی کرتا ہے. آپ دیکھیں کہ جیسے ہم نماز کے لیے نیت کرتے ہیں نا, اور وہ اردو میں الفاظ ہوتے ہیں, کچھ اپنی زبان میں پنجابی وغیرہ میں لوگ الفاظ کرتے ہیں کہ قبلے کی طرف منہ ہے, اور یہ وقت ہے, اور یہ نماز ہے, اور اتنی رکعتیں ہیں, اور یہ
سنت ہے یا فرض ہے تو عربی بھی کو عربی کے کوئی الفاظ موجود نہیں ہیں اگر ہوتے حج اور عمرے کی نیت کے الفاظ حدیث میں موجود ہے نا تو اگر نماز کی نیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عربی کی زبان میں کی ہوتی تو اس کے الفاظ بھی ضرور موجود ہوتے ہیں نماز کے لیے اتنی بڑی بڑی کتابیں ہیں نماز کی کتاب الصلاۃ میرا خیال ہے آپ سبھی جانتے ہیں کہ سب سے بڑی کتاب جو حدیث کی کتب میں آتی ہے وہ کتاب الصلاۃ ہی ہوتی ہے اور سب سے زیادہ مسائل جو ہے وہ نماز کے آتے ہیں حدیث کی کتابوں میں تو اتنے مسائل کے باوجود مینجن چنک جو ہے نا وہ حدیث کی کتاب کا وہ نماز لے جاتی ہے لیکن اتنی ڈیٹیل حدیث کے باوجود اور سنت کی وضاحت کے باوجود یہ الفاظ اگر موجود نہیں ہے تو بول کر نیت کرنا نماز کے لیے نہیں ہے لیکن بہر کیف عمرے اور حج کے لیے کیا ہے بول کر کرنا ضروری ہے اور پھر ایک اور بات پتہ چل رہی ہے کہ جس شخص نے عمرہ اور حج دونوں کرنا ہے اس کو کیا کرنا ہے اس کو اکٹھے دونوں کی نیت کر لینی ہے حدیث نمبر 778 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ انہیں آخری شب میں جب آپ ذوالحلیفہ کے مقام پر تھے ایک خواب دکھایا گیا جس میں کہا گیا کہ آج آپ ایک بابرکت مقام پر ہیں گویا بار بار یہ پتہ چل رہا ہے ذوالحلیفہ کے مقام کی فضیلت پتہ چل رہی ہے اور یہ پتہ چل رہا ہے کہ یہ کیا ہے یہ میقات ہے مدینہ والوں کی طرف سے بات نمبر 9 محرم کے لیے اپنے کپڑوں سے 3 بار خوشبو کا دھونا اب جی آگے ہم کچھ پابندیاں دیکھیں گے کہ احرام کی حالت میں پہلے اب ہم نے دیکھا کہ احرام کہاں باندھا جائے گا میقات پہ باندھا جائے گا دوسری بات ہم نے دیکھی ہے حدیث میں کہ احرام باندھتے وقت کیا کیا جائے گا ایز کلوز ایز پاسبل ٹو دا میقات سنت سے ثابت اٹ کین بی فرام اینی ادر پلیس بیفور میقات بٹ جتنا ہم میقات کے قریب کریں گے اتنا زیادہ افضل تیسری بات یہ پتہ چلی کہ احرام باندھتے وقت اور نیت کرتے وقت پکارنا ہے چوتھی بات یہ پتا چلی کہ کیا کرنا ہے دو نفر پڑھنے سنت سے ثابت ہے اب جب احرام پہن لیا تو پھر احرام کی لیمیٹیشنز اور آداب کیا ہوں گے اور احرام کیا ہوگا حدیث نمبر 779 حضرت یحیٰ بن امیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ جس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہو رہی ہو تو آپ مجھے دکھائیے گا مطلب صحابہ اکرام کی وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک قرب کا تعلق ہے اور ایک محبت کا تعلق ہے اور ان کی دیکھیں آرزوئیں کیسی ہیں خواہشیں کیسی ہیں آج پتہ چلتا ہے کوئی لیٹسٹ گانا ریلیز ہوگا تو مجھے بتانا جو ٹاپ آف دا لائن فلم ریلیز ہوگی آج ہمارے معاشرے میں گفتگو کے ٹاپکس اور موضوعات جو ہے وہ بنیادی طور پر ایسے آج کل کون سا ڈرامہ لیٹسٹ اچھا چل رہا ہے مطلب گفتگو ایسی ہے نا تو وہ پھر ترجیحات فرق ہیں تو صحابی آپس میں بھی بات کر رہے ہیں کہ آپ نے تو وہی یہ کیفیت دیکھی ہے میں یہ کیفیت دیکھنے سے محروم رہا ایک تو یہ کہ صحابہ اکرام کی پیمانے ان کے شوق ان کی ترجیحات اور ان کی ڈیزائرز ٹو آبزرو اور ٹو سی سم تھنگ وہ آج کے پیمانے کے حوالے سے فرق نظر آ رہی ہے اور دوسری بات یہ نظر آ رہی ہے کیا خیال ہے آپ کو رشک نہیں آتا صحابہ اکرام کیونکہ ان کی آنکھوں کے سامنے وہی حاصل ہوتی تھی کتنی بڑی بات ہے کتنا بڑا درجہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو دیا نعمت علیہن ان کو بنایا رضی اللہ عنہم و رسول عنہ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے ایمان کا درجہ بہت بلند تھا اور ایمان کے درجے کے بلند ہونے کی بات یہ ہے کہ ہمارے لیے وہ وحی کی کیفیت ان سے ان کے مقابلے میں زیادہ غائب ہے ان کی آنکھوں کے سامنے وحی کی کیفیت نازل ہوتی تھی تو یہ ان کے ایمان کی ثابت قدمی اور ایمان کے اضافے اور پختگی کا ذریعہ تو ضرور تھا لیکن یاد رکھیے نا جب اللہ سبحانہ تعالیٰ ایمان کی ثابت کرنے کے لیے حالات زیادہ دیتا ہے نا تو پھر اللہ اس کی برک بھی زیادہ کرتا ہے ان کی آزمائشیں بھی بہت سخت ہیں اگر ان کا ایمان زیادہ مضبوط کر دیا گیا تھا کہ ان کی آنکھوں کے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلتے پھرتے تھے ان کی زبان سے حدیث اور قرآن سنتے تھے ان کی آنکھوں کے سامنے وحی کی کیفیت طاری ہوتی تھی تو ٹھیک ہے دس لیڈ ٹو اے اسٹرانگر ایمان لیکن یہ اسٹرانگر ایمان جو ہے اس کے ساتھ پھر اللہ نے کیا کیا تھا ان کی آزمائش زیادہ تھی ہمارے مقابلے میں صحابہ کرام کی آزمائشیں بہت زیادہ سخت تھیں تو یہ یاد رکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر جس کے لیے ایمان علم کے راستے زیادہ کشادہ کرتا جاتا ہے پھر وہ ذہنی طور پر اس بات پر تیار رہے کہ پھر اس کی آزمائش کا امکان زیادہ ہے ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا فيه الا ہم پر وہ طاقت نہ ڈالنا جس کو اٹھانے کا ہمارے اندر بوجھ نہیں ہے
تو لہٰذا صحابہ اکرام نے کہا کہ مجھے دکھائیے گا. راوی کا بیان ہے کہ ایک روز نبی صلی اللہ علیہ وسلم مقام جارانہ میں تھے کہ نبی صحابہ اکرام کا ایک گروہ بھی وہیں حاضر تھا. اتنے میں ایک شخص نے آپ کے پاس آ کر پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس شخص کے بارے میں کیا حکم دیتے ہیں جس نے عمرے کا احرام باندھا ہے مگر وہ خوشبو سے آلودہ تھا, یعنی اس نے خوشبو لگائی ہوئی تھی اور اس کا احرام بھی خوشبو سے آلودہ تھا, یعنی احرام پہن لیا اور اس کے بعد خوشبو ہے. اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ دیر سکوت فرمایا, یعنی آپ سے سوال کیا گیا اور آپ نے سوال کا جواب رائٹ وے نہیں دیا. کیا اصول نظر آ رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس شرعی معاملے کے بارے میں ڈائریکٹ حکم نہیں تھا, آپ نے نعوذ باللہ خود سے خود اس کا حکم, جسے کہتے ہیں نا ایک انا کا معاملہ بھی بس اوقات ہم سے کئی دفعہ نئی چیز بہت زیادہ تر میں کوٹ کرتی ہوں کہ یہ چیز بہت امپورٹنٹ بھی ہے. دیکھیں آپ کے ارد گرد نا لوگ, ہم سب کے ارد گرد لوگ یہ جانتے ہیں کہ ہم قرآن کلاس میں جاتے ہیں آتے ہیں, کتنے کتنے 6 سال ہو گئے تمہیں قرآن پڑھتے ہوئے. ہم ایسا وقت ہم سے کوئی شخص کوئی سوال کرتا ہے تو ہمیں اس کا علم نہیں ہوتا, اور کئی دفعہ علم بھی ہوتا ہے لیکن ہمیں یقین نہیں ہوتا. تو یاد رکھیے گا جب تک کسی چیز کے علم کے بارے میں, اور شریعت کے معاملات بہت زیادہ ہیں ہمیں, اس کا تو کسی کی زندگی اور آخرت کے ساتھ معاملے کا تصور ہے نا, تو لہٰذا ان کے معاملے میں جب تک آپ کو کسی کے بارے میں شرح صدر ہو کے یقینی اور حقیقی علم نہ ہو اور آپ کے پاس اس علم کے پیچھے کوئی بیک گراؤنڈ میں کوئی دلیل قرآن و حدیث سے نہ ہو, تو جواب دینے میں جلد بازی مت کیا کریں. کیونکہ بس اوقات یہ خیال آ جاتا ہے کہ یہ کہے گی کہ میں اتنی دیر سے قرآن پڑھ رہی ہوں اور مجھے اتنا چھوٹا سا بیسک سوال بھی نہیں آتا. اور میں آپ کو ہمیشہ یہ بات بتایا کرتی ہوں کہ امام ابو حنیفہ تک کی حالت یہ تھی کہ جب ان سے کوئی سوال پوچھتا تھا تو ان کو شرعی معاملے میں, ظاہر ان کے علم کا سمندر تو بہت ہی وسیع تھا, لیکن اگر کوئی شک ہوتا تھا یا باقی علم نہیں ہوتا تھا تو بڑی آرام سے وہ چیز کو ایکسیپٹ کر لیتے تھے. اور امام ابو حنیفہ کا یہ قول بہت ہی زیادہ رینامڈ ہے کہ بہت سے سوالوں کے جواب پہ وہ لاادری کہہ دیتے تھے کہ مجھے نہیں آتا. یعنی اپنی انا کا معاملہ بنانا, اپنے تکبر کی گوینڈ میں آ جانا, یا ایک جھوٹی انا کا معاملہ پوز کر لینا, یہ وہی بات ہے. وَمَنْ أَظْلَمَ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ, کہ اس سب سے زیادہ ظالم کون ہو سکتا ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات پر جھوٹ بہتان کرے. تو یہ جھوٹی ہے نا کہ جو چیز نہیں پتا اس کو خود سے خود افترا بازی میں, تو اس میں بہت زیادہ دھیان کیا کریں. کسی کے ایمان, کسی کی عبادات, کسی شریعت کے احکامات کا معاملہ ہے. تو آپ دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس باریک, اور ویسے بھی دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رویے کے اندر جلد بازی نظر نہیں آ رہی, سپونٹینیس ابرپٹ جواب نہیں ہے, سوچ کے تحمل سے معاملہ فہمی سے بردباری کے ساتھ ہر چیز میں ڈیل کرنا ضروری ہے. تو آپ نے کہا آپ خاموش رہے. اس پر آپ پر وہی آئی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میری طرف اشارہ کر دیا. میری طرف کون؟ وہ صحابی جنہوں نے کہا تھا نا کہ جب وہی یہ کیفیت ہو تو مجھے دکھائیے گا. کہتے ہیں کہ آپ نے میری طرف اشارہ کر دیا کہ جب میں آیا تو اسی وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر ایک کپڑا تھا. یعنی ہو سکتا ہے آپ کسی کھلے میدان میں بیٹھے ہوئے اور وہاں پہ دھوپ ہے اور آپ کے اوپر ایک چادر وغیرہ جو ہے وہ تانی گئی ہے جس سے آپ پر سایہ کیا گیا تھا. میں نے اپنا سر اس کپڑے کے اندر کیا تو میں دیکھتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ سرخ ہے اور آپ فراٹے لے رہے ہیں. کیا ہے؟ یہ وہی کی مشقت ہے, اور جو وہی کی کیفیت کی وجہ سے آپ پر وہ جسمانی بوجھ اور وہ ساری کی ساری یہ اسٹریس ہوتا تھا, اور پھر کتنی لیبرڈ بریدنگ ہے. فراٹے لینے کا مطلب یہ ہے نا کہ بریدنگ بہت لیبرڈ ہے, سانس اندر آ رہا ہے جا رہا, تو ایک مشقت کی کیفیت. اور یہ بات ہمیں ایک دفعہ نہیں بہت زیادہ حدیث میں ہم دیکھ چکے ہیں کہ وہی کی کیفیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کوئی بڑی یہ نہیں تھی کہ بڑی کمفرٹیبل ہوتی تھی یا کوئی بہت ایزی ہوتی تھی, ایک مشقت طلب مرحلہ ہوتا تھا. رفتہ رفتہ جب آپ کی حاجت ختم ہو گئی تو وہ شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص کہاں ہے جس نے عمرے کے بارے میں سوال کیا گیا تھا. صحابہ اکرام کی خوش قسمتی بھی دیکھے, ایک وحی کو نازل ہوتے ہوئے دیکھتے تھے اور دوسرا کیا اور کس سوالوں کے جواب میں وحی نازل ہو جاتی تھی. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان صحابہ اکرام کے طریقوں, ان کے سنتوں, ان کے رویوں کو سیکھنے, ان کے حالات کو جاننے کا شوق اور شغف عطا فرما دے. وہ شخص کہا ہے جس نے عمرے کے بارے میں سوال کیا تھا؟ چنانچہ وہ شخص جو ہے وہ حاضر کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو خوشبو تجھے لگی ہو اسے 3 دفعہ دھو ڈالو اور اپنا جبا یعنی جو اوپر کا گاؤن ہے وہ اتار دو, اور عمرے میں بھی اسی طرح کرو جیسے حج میں کرتے ہو. گویا ایک بات یہ پتہ چل رہی ہے کہ یہاں پہ خوشبو کے حوالے سے کہ احرام کی حالت میں خوشبو لگانا جائز نہیں ہے. اگر خوشبو لباس کو لگ گئی ہے, اگر ہاتھ کو یا جسم کے کسی حصے کو لگ گئی ہے, تو پھر کیا کرنا ہے؟ اس کو 3 دفعہ دھونا سنت کا طریقہ ہے. احرام کی حالت میں ہاتھ کو جسم کے کسی اس کو اگر خوشبو کا معاملہ ٹچ کر گیا تو پھر کیا کرنا ہے؟ میں پھر دہرا رہی ہوں, اس کو 3 دفعہ دھونا حدیث کی تاکید ہے. اور اگر لباس کو خوشبو لگ گئی ہے تو اس لباس کو اتار دینا ہے. دوران
بیان احرام خوشبو کا لگانا منع ہے اور دوسری بات یہ سمجھ میں آ رہی ہے کہ یہ صرف حج کے احرام میں نہیں ہے یہ عمرے کے احرام کے لیے بھی ہے اور تیسری بات یہ سمجھ آ رہی ہے کہ حج اور عمرے کے احرام اور حج اور عمرے کے احکام بنیادی طور پر ملتے جلتے ایک ہی جیسی پابندیاں ہیں اور ایک ہی جیسی لمیٹیشنز دونوں کی موجود ہیں جی میں بتا دوں کہ آپ پڑھ لیجیے گا میں ہمیشہ یہ درخواست کرتی ہوں کہ پہلے پورا سبق سن لیا کریں شاید سبق کے اگلے حصوں میں آپ کے سوال کا جواب آ گیا اور اگر نہ آیا تو پھر اینڈ میں پوچھ لیجیے گا اور میں آپ کو ہمیشہ یہ بھی کہا کرتی ہوں کہ قرآن اور حدیث کا اعجاز اور معجزہ یہ ہے کہ نہ یہ پڑھنے والے اور قاری قرآن اور قرآن کے طالب علم کے حوالے سے اس کا رب جو ہے وہ ڈیزائن کیا گیا ہے کہ ہمیشہ بہت دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ہم قرآن کے طالب علم پڑھ کے ایک مسئلہ پڑھ رہے ہوتے ہیں اور امیجیٹلی تھوڑی دیر میں فوراً ہی ہمارے سوال کا جواب آ جاتا ہے ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ میں دیکھ رہی ہوتی ہوں کہ بہت سے لوگ کلاس میں ہاتھ ڈیورنگ دا کلاس اٹھا رہے ہوتے ہیں لیکن اینڈ میں جس نے ہاتھ اٹھایا ہوتا ہے وہ سوال نہیں کرتا کیوں کیونکہ فوراً ہی اس کا جواب ہے میرا خیال ہے آپ کے ساتھ بھی معاملہ ہے صحیح ہونے والا ہے باب نمبر 10 احرام کے وقت خوشبو لگانا اور محرم جب احرام باندھنے کا ارادہ کرے تو کیا پہنے حدیث نمبر 780 حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو احرام باندھتے وقت اور طواف زیارہ سے پہلے احرام کھولتے وقت خوشبو لگا دیتی تھی گویا یہ دو موقع میرا خیال ہے آپ کے سوال کا جواب مل گیا یہ دو موقع ہیں جہاں پر خوشبو لگائی جا سکتی ہے ہی نہیں یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے گویا لگانی ہے یہ وہ دو موقع ہیں جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشبو کا استعمال کیا اور ویسے بھی آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی سیرت کا ایک نمونہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ آپ بہت نفیس طبیعت ہیں آپ کی طبیعت کی نفاست کا بھی احساس ہو رہا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشبو کا استعمال بہت زیادہ پسند تھا اور بہت زیادہ کثرت سے خاص طور پہ مسجد میں بھی مردوں کے لیے سنا سے بھی یہ ثابت ہے اور آپ اس کی تاکید بھی فرماتے نظر آتے اور حضرت عائشہ کا یہ قول نظر آ رہا ہے حضرت عائشہ کا یہ بھی طریقہ نظر آ رہا ہے کہ اپنے شوہر کی اپنے محبوب شوہر کی پسند کا خیال رکھ رہی ہیں آپ کی طبیعت کی نفاست اور لطافت نظر آ رہی ہے کہ آپ کو خوشبو پسند تھی اور یہ خاص سنت مردوں کے حوالے سے اور پھر حضرت عائشہ کا طریقہ نظر آ رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یعنی ان کے شوہر کو جس چیز کی پسند تھی اور جس چیز کا خیال تھا اس کا خیال رکھتی تھی اور ان کی خدمت کا طریقہ بھی نظر آ رہا ہے کہ کیسے اپنے شوہر کے لیے خدمت کر کے خود ان کو خوشبو جو ہے وہ لگاتی نظر آ رہی ہے اور پھر یہ بات واضح طور پر پتہ چل رہی ہے کہ مرد جو ہے یہ خواتین کے لیے معاملہ نہیں ہے مرد جو ہے وہ احرام پہننے سے پہلے کا جب وہ غسل کرتے ہیں اچھی طرح سے باقی اور طہارت وغیرہ حاصل کرنا تیل لگانا بالوں کو بٹھانا آپ آگے دیکھیں گے تو احرام پہننے سے پہلے جو ہے وہ خوشبو لگائی جا سکتی ہے اور دوسری کب کہنی ہے حضرت عائشہ فرما رہی ہے دوسری طواف زیارہ سے پہلے یہ کب ہے جی یہ 10 ذوالحج کو کب جب 10 ذوالحج کو رمی کر دی جاتی ہے اس کے بعد قربانی کی جاتی ہے اس کے بعد حلق قصر اور بال منڈوائے یا کتروائے جاتے ہیں اور پھر احرام کو کھول کے غسل کر لیا جاتا ہے تو اس کے بعد احرام کی ساری پابندیاں ختم ہو جاتی ہیں صرف ایک پابندی اور وہ پابندی کیا ہے میاں بیوی کے جو تعلقات ہیں یعنی رفسا فلا رفسا یہ فلا رفسا کی پابندی جو ہے یہ قائم رہ جاتی ہے اور یہ پابندی جو ہے وہ طواف زیارہ کے بعد جو ہے اس سے آزادی ہوتی ہے لیکن جب احرام کھول دیا جاتا ہے تو اس کے علاوہ جو خوشبو کی بال کے ٹوٹنے کی ناخن وغیرہ کے کاٹنے کی پابندی ہے اس سے یہ شخص آزاد ہو جاتا ہے وہ نہاتا ہے دھوتا ہے خوشبو بلکہ عین جو پابندیاں تھیں ان کو پھر اپنانا سنت کے مطابق ہو جاتا ہے بال کاٹے جاتے ہیں ناخن تراشے جاتے ہیں بہ کچیل اتاری جاتی ہے صاف ستھرا لباس پہن کے خوشبو لگائی جاتی ہے تو جو ساری چیزیں احرام میں پابندیاں کی گئی تھیں ان کو لمٹ کر دے کیونکہ یہ نارمل فطری چیزیں تو لہٰذا احرام کے کھلنے پر سنت سے انکاری کی ساری احرام کردہ چیزوں کو کر کے دکھا دیا جاتا ہے تو اگر اب ہم دیکھیں کہ خوشبو کے حوالے سے احرام سے پہلے خوشبو لگائی جا بھی سکتی ہے اور سنت سے ثابت ہے احرام کے دوران نہیں لگائی جائے گی اگر ہاتھ پہ لگ گئی تو اس کو 3 دفعہ دھویا جائے گا لباس کو چینج کیا جائے گا ہاں اور اس کے بعد جب احرام کھل جاتا ہے یوم النحر 10 ہجری کو جب کھل جاتا ہے طواف زیارہ چاہے 10 کو کیا جائے چاہے 11 کو کیا جائے کیونکہ دونوں آپشنز جو ہیں وہ اویلیبل ہیں لیکن طواف زیارہ سے پہلے احرام کے کھلنے کے بعد خوشبو لگائی جا سکتی ہے اور حوالہ کہاں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے یہ دیکھ لیجئے کہ اگر کسی کو صابن لوشن تیل اور شیمپو وغیرہ یوز کرنا ہے تو اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے لیکن ان چیزوں کا بھی
خوشبو کے بغیر ہونا ضروری ہے اور آج تو میرا خیال ہے یہ سب بھی جانتے ہیں کہ فریگرنس فری اور پرفیوم بغیر نان پرفیوم جو سوپس اور لوشنز اور شیمپو سب کچھ اویلیبل ہے اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ اگر کسی سے غلطی سے ان چیزوں کا استعمال کا معاملہ ہو جائے تو پھر اس پر دم باجے گا باب نمبر 11 بالوں کو جمع کر احرام باندھنا حدیث نمبر 781 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لبائی پکارتے ہوئے سنا جبکہ آپ اپنے بالوں کو جمائے ہوئے تھے گویا اب ایک اور پابندی جو آپ جانتے ہیں پہلے ہم نے دیکھ لیا کہ پابندیاں احرام کی کون کون سی ہم نے دیکھی خوشبو کے لگانے کی پابندی دیکھی اب یہاں پہ ایک اور پابندی آپ جانتے ہیں احرام کی پابندی یہ ہے کہ احرام کے دوران بالوں کو توڑنا یا بالوں کا ٹوٹنا یا بالوں کو نوچنا وغیرہ اور اسی طرح ناخن وغیرہ کو تراشنا جو ہے وہ منع ہے اور یہ احرام کی حالت میں نہیں کیا جائے گا تو بالوں کو ٹوٹنے سے بچانے اور روکنے کے لیے کیونکہ ظاہر ہے اگر بال بکھرے ہوئے ہوں گے اور بندھے نہیں ہوئے ہوں گے اور گندے نہیں ہوئے ہوں گے تو کیا ہے وہ بکھریں گے بار بار منتشر ہوں گے اور خواتین کے لیے تو یہ ہوئی کہ بار بار حجاب سے باہر نکلیں گے اور ان کا مسئلہ ہوگا اور ویسے بھی مردوں کے لیے کہ ان کے ٹوٹنے کا امکان زیادہ ہے اور کیونکہ بار بار کنگھی بھی نہیں کی جائے گی کوئی ایسا معاملہ بھی نہیں ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے حضرت ابن عمر فرمانے کہ میں نے دیکھا کہ آپ نے تیل سے اپنے بالوں کو اچھی طرح جمع رکھا تھا تو یہ ایک فیسیلیٹیشن ہے جو کی جا سکتی ہے جس کی وجہ سے بار بار بالوں کا سمیٹنا ان کو الجھنے سے بچانا ان کو ٹوٹنے سے بچانا کیونکہ لیمیٹیشن کیا ہے کہ بال نہ توڑے جائیں گے نہ نوچے جائیں گے اور ان کے گرنا جو ہے ان توڑنے پر یا گرنے پر کیا ہے دم واجب ہے تو لہٰذا اس کو پریوینٹ کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیل وغیرہ لگا کر اپنے بالوں کو جمایا تھا اور لبیک احرام میں پکارنے کی سنت بھی نظر آ رہی ہے باب نمبر 12 مسجد ذو الحلیفہ کے پاس احرام باندھ کر لبیک پکارنا حدیث نمبر 782 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے ایسا لگتا ہے کہ یہ ساری حدیث کتاب الحج کی تو حضرت عمر اور حضرت ابن عمر ہی کی روایت سے آتی چلی جا رہی ہے حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد یعنی مسجد ذو الحلیفہ سے تلبیہ شروع کر دیا یہ اگلا ایک چیز جو آپ کو احرام کے حوالے سے باقی چیزیں پتہ چل گئی کہ احرام کب کیسے پہنا جائے گا اور اس کی بیسک بنیادی جو پابندیاں ہیں وہ کیا ہیں آگے چلنے سے پہلے احرام کی پابندیاں قرآن کے حوالے سے دیکھ لیجیے اللہ نے قرآن میں سورہ بقرہ میں فرمایا الحج اشہر معلومات فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج تو لہٰذا رفث کا مطلب یہ میاں بیوی کا یا آپس میں کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں یہ نہیں کہ ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑنا کیونکہ ظاہر ہے آپ دیکھیں کہ وہ میاں جو ہے وہ تو اس خاتون کا حق محرم ہے اور محرم ہی کے حوالے سے وہ گیا ہے بسا اوقات آپ دیکھیں کہ حج کے دوران اتنا رش ہے اتنا ہنگامہ اور ازدحام ہو جاتا ہے کہ اس میں ہاتھ پکڑنا ٹیک لینا سہارا ضروری ہے تو وہ رفثا کا مطلب وہ نہیں ہے اس پر لا نہیں کیا جا رہا لیکن جسے کہتے نا کہ ایک شہوانی اور ایک ڈیزائر کے حوالے سے دوسرے کے ساتھ کسی قسم کا لمس کرنا چھونا بوسو کنار وغیرہ کرنا اس کا تصور جو ہے فلا رفسا کے اندر ہے کہ کوئی اس قسم کے جسمانی تعلق جو ہے اس کو قائم نہیں کیا جائے گا اور پھر یہ کہ لڑائی بھی نہیں ہے جھگڑا بھی نہیں ہے تو تکرار بھی نہیں ہے بحث بھی نہیں ہے گالی گلوچ بھی نہیں ہے بد اخلاقی بھی نہیں ہے بد زبانی بھی نہیں ہے یہ بھی قرآن کے ڈونٹس میں سے ہیں احرام کی حالت میں اور خوشبو اور باقی چیزیں جو ہم نے پڑھ لی وہ اب یہاں پہ اس حدیث میں یہ پتہ چل رہا ہے کہ جب آپ ذو الحلیفہ پر احرام پہنتے بار بار یہ ہائی لائٹ کیا گیا کہ آپ نے احرام ذو الحلیفہ ہی پر پہنا تھا تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام پہننے کے بعد کیا کیا ہے جی تلبیہ اس کے بعد پکارا گیا ہے جب احرام پکارنے کے پہننے کے بعد جب اس کی نیت کر لی جائے گی عمرے کی یا حج کی تلبیہ نیت کے بعد پکارا جائے گا یہ میں اس لیے واضح کر رہی ہوں کہ اگر کسی ابھی ہم نے دیکھا کہ یہ زیادہ افضل ہوگا اور سہولت کے لیے ہم نے دیکھا کہ کوئی شخص جو اپنے گھر سے احرام پہن لیتا ہے یا ایئرپورٹ وغیرہ پہ آ کے احرام پہن لیتا ہے لیکن نیت سنت کے مطابق کہاں کی گئی وہ مکان پہ کی گئی وہیں پہ نفل ادا کیے گئے اور وہیں پہ نیت کی گئی تو احرام پہننے کے بعد تلبیہ نہیں پکارا جائے گا احرام تو اس نے گھر سے پہن لیا تھا یا احرام تو اس نے ایئرپورٹ سے پہن لیا تھا تلبیہ کب پکارا جائے گا لبیک اللہم لبیک جب حج کی نیت کر لی جائے گی یا عمرے کی نیت کر لی جائے گی اور وہ نفل ادا کر لیے جائیں گے تو اس وقت کے بعد یعنی میقات کے بعد جو ہے وہ اس کو ادا کیا تلبیہ میقات کے بعد ادا کیا جائے گا تو دو جگہ تلبیہ کے آغاز کے حوالے سے آپ نے دیکھی ایک تو میقات کے بعد اور دوسرا کا جب اس نے احرام اور وہ پہن لیا
باب نمبر 13 حج میں دوسرے کے پیچھے سوار ہونا حدیث نمبر 383 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ عرفات سے مزدلفہ تک حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ سوار تھے حضرت اسامہ کون ہے لقب کیا ہے حب رسول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے محبوب ہیں اور یہ ہے کیا آپ کے منہ بولے بیٹے حضرت زید بن حارث کے بیٹے ہیں وہ یہ رشتے میں کیا بنا منہ بولے بیٹے کا بیٹا جیسے ہوتے والی بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ سوار تھے پھر مزدلفہ سے منا تک نے حضرت فضل بن عباس کو اپنے پیچھے بٹھا لیا دونوں کا بیان یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم برابر لبیک کہتے ہیں یہاں تک کہ آپ نے جمرہ عقبہ کی رمی فرمائی تو ہم نے یہ دیکھا ایک تو یہ بات ہمیں پچھلی حدیث میں پتہ چلی کہ تلبیہ پکارنا کب شروع ہوگا اور پھر یہ کہ تلبیہ کب تک پکارا جائے گا جب تک جمرات عقبہ کی رمی کی گئی تو لہٰذا پکارا جائے گا تلبیہ تب تک پکارا جائے گا جب تک وہ شخص اپنے احرام کی پابندیوں سے آزاد نہیں ہوتا یہ 10 ذی الحج کا موقع ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم منا سے واپس مزدلفہ سے واپس منا آ رہے ہیں وہی سفر ہے نا یہ سفر کب ہوتا ہے 10 ذی الحج کو کیونکہ رات 9 کی 9 کے بعد رات جو ہے وہ 10 ذی الحج کی مزدلفہ کے میدان میں گزارتے ہیں کھلے آسمان کے نیچے اس کے بعد یہیں پر فجر کی نماز ادا کر کے 10 ذی الحج جس کو ہم یوم النحر کہتے ہیں نحر کہتے ہیں اونٹ کی قربانی کو تو وہاں پہ چونکہ عرب والے لوگ زیادہ اونٹوں کی قربانی دے رہے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کثیر تعداد میں اونٹ قربان کیے تھے تو 10 کو یوم النحر کہا جاتا ہے 10 میں فجر کی اذان جو ہے مزدلفہ کے میدان میں ادا کرنے کے بعد منا میں روانگی ہے یہاں سے اس روانگی کے حوالے سے اور سارے سفر حج کے حوالے سے آپ کی سنت کیا پتہ چل رہی ہے کہ جیسے عرفات آپ نے منا سے عرفات جانا ہے یا عرفات سے مزدلفہ آنا ہے یا مزدلفہ سے واپس منا جانا ہے ان سب میں پیدل چلنا ضروری نہیں ہے بلکہ سنت سے کیا ثابت ہے سواری کا استعمال کرنا سنت سے ثابت ہے تو اگر کسی کو سواری مل جاتی ہے اور اس میں سہولت ہے تو سہولت لینے سے بے وجہ سے رکنا اور اپنے آپ کو بے وجہ کی مشقت میں ڈالنا یہ کوئی شریعت کا طریقہ نہیں بس اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ حدیث کی کتابوں میں کچھ جو حج اور عمرے کے مسائل کی کتابیں اس میں یہ لکھا ہوتا ہے کہ جس حج میں جتنی مشقت زیادہ ہوگی مشقت کا مطلب ضرور ہے کہ جو جتنی قربانی دے گا جتنی تکلیف زیادہ برداشت کرے گا لیکن بے وجہ کی خود ساختہ مشقتیں کریٹ کرنے کا تصور نہیں ہے اصل مطلب یہ کہ جو ویسے تکلیف زیادہ برداشت کرے گا اس کا اجر زیادہ ہو جائے گا مثلا آپ یہ دیکھیں نا کہ ایک شخص جو ہے اس کے گھٹنے میں تکلیف ہے اور ایک شخص کے گھٹنے بالکل ٹھیک ٹھاک ہے اور وہ تکلیف والا کھڑا ہو کے بیٹھ کے پڑھ رہا ہے تو مجھے دونوں کا اجر برابر ہوگا مطلب پتہ نہیں وہ دوسرا شاید اور کیا معاملات میں ایکسل کرے لیکن یہ اس کے اجر کے اضافے کا ضرور ذریعہ بنے گا جتنی قربانی زیادہ ہے جتنا سیکریفائس زیادہ ہے جتنی صحیح جتنا ایفرٹ زیادہ ہے اجر اتنا بڑھتا چلا جاتا ہے لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ اپنے آپ کو بغیر وجہ کی مشقت میں ڈالا جائے گا اپنے آپ کو بغیر وجہ کے مشقت میں نہیں ڈالا جائے گا کیونکہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی پسند نہیں کیا نا آپ کو پتہ وہ واقعہ کہ ایک شخص نے اس بات پر آپ نے دیکھا کہ ایک شخص جو ہے نا وہ ننگے سر اور ننگے پاؤں بالکل پیدل وہ دھوپ میں چلتا جا رہا تھا تو آپ نے پوچھا اس کا کیا معاملہ ہے تو انہوں نے بتایا کہ اس نے نظر مانی تھی کہ یہ بغیر اس کی نظر جب پوری ہو جائے گی تو یہ ننگے سر نہ سر کو ڈھانپے گا نہ پاؤں کے اندر جوتا وغیرہ پہنے گا اور یہ حج کرے گا تو آپ نے کیا کہا آپ نے کہا کہ اپنے سر کو بھی ڈھانپ لے اپنے پاؤں کے اندر جوتا بھی پہن لے اور حج ویسے ضرور کر تو بے جا کی مشقت کریٹ کرنا بسا اوقات بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ یہ سارا سفر اگر پیدل کیا گیا ہاں اگر سواری میسر نہیں آتی یا سواری بسا اوقات کئی دفعہ بہت ہی وہاں پہ رش ہوتے ہیں اور اس کی بنسبت خود پیدل چلے جانا زیادہ آسان رہتا ہے ٹائم سیونگ کے لیے اگر کوئی سواری نہیں اپناتا تو یہ بھی مت سمجھیے گا کہ ہم نے سنت ترک کر دی تو حکمت کے تحت جو چیز زیادہ آسان ہے سہل ہے کمفرٹیبل ہے وہ حج اور عمرے کے دوران اڈاپٹ کر لینا یہی اصل سنت کا طریقہ موجود ہے اسی بات یہ پتہ چل رہی ہے کہ آپ نے سفر کے دوران اپنی سواری کو شیئرنگ بھی کی آپ کے ساتھ ایک جگہ آپ کے محبوب بیٹے کے منہ بولے بیٹے کے بیٹے ہیں اور دوسرے کون ہیں حضرت فضل بن عباس یہ کون ہے جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بیٹے ہیں کیا نظر آ رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حج ہے حجت الوداع ہے فتح مکہ ہو چکی ہے آپ تو مدینہ کے سربراہ مدینہ مکہ کمبائنڈ پورے کے پورے عرب کے حکمران ہیں پیچھے کون ہے اپنے چچا کا بیٹا رحم کے رشتوں کو کتنی اہمیت دی جا رہی ہے ہم تو جب پڑھ کے آگے گزر تو ٹھیک ہے نا حضرت فضل بن عباس کون تھے فضل عباس یہاں پہ تھے کیوں تھے چچا کا بیٹا اتنے اہم امپورٹنٹ آپ
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوزیشن تو دیکھیں, اس پوزیشن مل جاتے ہیں نا تو ہم اپنے رشتہ داروں کو بالکل چھوڑ ہی دیتے ہیں اور بس صرف اس ترقی کی حالت میں انہی رشتہ داروں کو اون اپ کرتے ہیں لوگ جو ان کی عزت میں اضافے کا ذریعہ بنتے ہیں. ہلکا سا جو کمزور, جو کھاتا پیتا نہیں ہے, جو بےچارا ان پڑھ رشتہ دار ہے, اس کو ایسے جیسے لوگ ڈسون ہی کر دیتے ہیں. ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ یہ رویہ بہت عام ہے ہمارے معاشرے میں اور یہ بڑی تکلیف دہ اور دکھ دینے والی بات ہے کہ وہ جو مجبور تھے اور وہ جو بےچارے مشکل حالت میں تھے اس ترقی میں, تو ان کو اپنے ساتھ لے کے جانا بلکہ اور زیادہ ضروری تھا. لہٰذا آپ یہ دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کا اتنا زندگی کا ایک حج ہے اور کتنا اہم موقع ہے, اور اس میں بھی آپ کے چچا زاد بھائی, ایک تو رحم کے رشتوں کی اہمیت پتہ چل رہی ہے کہ ہر خوشی میں, غمی میں, دکھ میں, پریشانی میں, ترقی میں, کامیابی میں, آسمان کو بھی چھونے لگیں گے, تو اپنے رحم کے رشتوں کو اپنے ساتھ رکھنا ہے, ان کو اہمیت دینی ہے, توجہ دینا ہے, وقت دینا ہے اور ان کو نگلیکٹ اور اگنور نہیں کرنا ہے. اور پھر رحم کے رشتوں میں سے خاص طور پہ کون سے رشتوں کی طرف آپ دیکھیں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ننیال کا تذکرہ بہت تھوڑا آتا ہے. ہمارے یہاں تو ننیال ایسے جیسے بالکل غالب ہو جاتے ہیں نا, لیکن آپ دیکھیں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, میں نہیں کہتی نا غالب کریں, ننیال کا ایک اپنا بہت ہی پیارا سا رول ہے, بہت ہی پیارا سا کیریکٹر ہے, لیکن ہمارا دین جو ہے نا وہ عدل کا تقاضا کرتا ہے. یہ پوری کائنات اللہ نے اگر برپا کی ہے تو عدل پر برپا کی ہے, اور کائنات کے اندر میں آپ کو بتاؤں اتنا امن, اتنا سکون ہے. آپ دیکھیں کہ پوری کی پوری یونیورس کے اندر اتنی بڑی ہیونلی باڈیز ہیں جو گھوم رہی ہیں, کتنا امن ہے. کوئی لڑائی, کوئی جھگڑا, کوئی آپس میں تکرار, کوئی ایک دوسرے کے اندر دھماکے ہوتے نظر آتے, کیوں ہے اتنا عدل, کیوں ہے اتنا امن ہے؟ کیونکہ ساری کائنات عدل کے نظام پر قائم ہے اور ساری اللہ کی مخلوق اس عدل کے نظام کے مطابق چل رہی ہے اور اللہ کے عدل کے نظام کو مان رہی ہے. تو گھروں کے اندر بھی اگر وہ سسرال اور میکے اور دوریال اور ننیال کے درمیان عدل اور برابری ہوگی, کسی ایک کو بالکل اتنا ہی نہ چھوڑ دو کہ وہ بالکل معلق ہو جائے اور کسی ایک کی طرف پورے کے پورے جھک نہ جاؤ. میں تو بہت زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے واقعات دیکھتی ہوں, تو آپ کا بہت زیادہ قلبی میلان اور آپ کا بہت زیادہ جھکاؤ جو ہے وہ ان کے دریال کی طرف نظر آتا ہے, میلان ننیال کی طرف بھی ہے. کیونکہ آپ دیکھیں گے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ ہجرت کر کے تشریف لائے تھے تو آپ نے جو پہلا قیام جس قبیلے میں اور جس بستی میں کیا تھا وہ مدینہ سے ذرا سا ہٹ کے مدینہ کے مضافات تھے. کچھ روایات میں آتا ہے کہ 7 دن, کچھ میں آتا ہے 10 دن, کچھ میں آتا ہے کہ 15 دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ننیال کی بستی میں قیام کیا. تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنی ذاتی زندگیوں میں اور اپنی اولادوں کو بھی, اصل میں یاد رکھیے گا کہ جو میں نمونہ قائم کروں گی وہی میری اولاد کے لیے نمونہ ہوگا. میرا جیسا رجھاؤ اور میرا جیسا جھکاؤ اپنے سسرال کی طرف ہوگا, ان کا بھی ددیال کی طرف رجحان ویسا ہی ہوگا. اللہ عدل کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. دوسری بات یہ پتہ چلتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لبائک کہاں تک پکارا, یعنی 10 ذی الحج کو جب احرام کی پابندیاں ختم ہو جائیں گی تب تک لبیک پکارا جائے گا. پتہ چل گیا کہ لبیک شروع کب ہوگا, میقات کی حد سے جب احرام پہنا گیا, نیت کی گئی, اس کے بعد لبیک پکارنا شروع کریں گے. سارے ایام میں حج 8, 9, 10 یہ احرام جو ہے, اس کے بعد یہ میقات لبیک پکاری جائے گی, اور اس کے بعد جب 10 ذی الحج کو احرام کھل جائے گا تو پھر ہم ذکر تو جاری رکھیں گے. حاجی مختلف شکل میں تلبیہ, تحمید, تحلیل, اللہ کا ذکر مختلف حالات میں جو ہے وہ جاری رہے گا, لیکن لبیک کا تذکرہ اس کے بعد نہیں ہوگا. ایام تشریق جو 11, 12, 13 ہیں اس میں منا کے قیام کے دوران دعائیں ہوں گی, استغفار ہوگا, تیسرا کلمہ ہوگا, لیکن ان دنوں میں تلبیہ کا تصور موجود نہیں ہے. باب نمبر 14, محرم کس قسم کے کپڑے, چادر اور تہبند پہنے. اب یہاں پہ کیا آ رہا ہے جی کہ احرام کیسا ہونا چاہیے. احرام کس کو کہتے ہیں جی؟ احرام وہ سادہ درویشانہ لباس جو ایک حج اور عمرے پر جانے والا عازم شخص جو ہے جو لباس پہنتا ہے اس کو ہم احرام کہتے ہیں. اور بنیادی طور پر احرام کی جو تربیت ہے وہ کیا ہے؟ لباس کی سادگی کی تربیت. مطلب اتنے دن ہم وہ لباس پہنتے ہیں تو اسینچلی شاید ہم لوگ بس اوقات اس لباس کی سادگی کی تربیت سے حج کرنے اور عمرہ کرنے کے باوجود محروم رہ جاتے ہیں. آج جس طبقے سے میں مخاطب ہوں, ہم میں سے بہت سے لوگ شاید ہر سال ہی عمرہ کرتے ہیں, لیکن عمرہ کرنے کے بعد لباس کی سادگی کو اس لباس
احرام کے لباس ہی کے ساتھ اتار کے طے کر کے اگلے سال تک رکھ دیا جاتا ہے. تو یاد رکھیے اگر اتنی عمر اور اتنے حج کرتے ہیں تو وہ جو اسینشل ایک تربیت اس احرام کے لباس نے کی تھی کہ اس کو پہن کے نہ میری شان میں کمی آئی تھی نہ میری عزت میں کمی آئی تھی اللہ کے ہاتھوں, بلکہ میں شاید پہنے سے بھی بہت زیادہ عزت والا بن گیا تھا. اور پھر پہن کے میرا گزارا بھی ہو گیا تھا, کوئی پرابلم نہیں ہوئی تھی, کوئی مسئلہ نہیں ہوا تھا. اینڈ مور اوور آئی واز سو ویری کمفرٹیبل, کیا جھنجھڑے میں نے دنیا میں پالی ہیں. تو لہٰذا اگر حج اور عمرہ کریں تو اس کی اسینشل تربیت لباس کے ساتھ بھی یہ سادگی کی تربیت جو ہے وہ احرام کرتا ہے. احرام مردوں اور عورتوں کے لیے فرق ہے جی. مردوں کا احرام جو ہمیں سنن سے اور حدیث سے پتہ چلتا ہے وہ دو انسلی چادریں, دو انسلی چادریں پورے کا پورا اتنا افضل عبادت انسلی چادروں سے پوری ہو جاتی ہے. اور یہاں پہ ڈیزائنرز اور ٹیلرز اور اس کے بغیر جب تک مارکس اینڈ اسپینسر کی شرٹ نہ پہن لیں یا سویٹر نہ پہن لیں تب تک تسلی نہیں ہوتی. یہ حج اور عمرے کی تربیت نہیں ہے. پلیز وی نیڈ ٹو کم آؤٹ آف دیز ڈائلیماز. یہ جو ڈیزائنر پرابلم آج میرے معاشرے میں آ گئی ہے نا, وہ ہمارا بہت سا مال اور بہت سی توجہیں اور بہت سی خواہشیں اور آرزوئیں جو ہے نا ان کے پیمانے بدلتی. یہ میں ہرگز نہیں کہوں گی کہ اگر کسی کو اللہ نے مال دیا تو وہ اپنی مالی استطاعت کے مطابق پہنے نا, پہن لیجیے, اوڑھ لیجیے, لیکن ایک اوبسیشن بنا کے ایک ڈیزائنر اورینٹڈ زندگی بنا لینا, یاد رکھیے گا, اسراف کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. اس میں واضح طور پر اسراف کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اللہ ہمیں عملی اپنے رویوں کے اوپر سوچ کے ان کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو لہٰذا مردوں کے لیے تو دو انسلی چادریں ہیں, ایک تہبند کے شکل میں پہنی جاتی ہے اور باقی سارے احرام کے سفر کے دوران دوسری چادر جو ہے وہ اوپر کندھوں پہ اوپر والے دھڑ کے اوپر اس کو لپیٹ دیا جاتا ہے. ہاں ہم آگے جا کے پڑھیں گے کچھ حالتوں میں وہ کندھا جو ہے اس چادر کو نیچے اوپر والے کندھے سے کندھا جو ہے اس کو خالی ننگا کر دیا جاتا ہے. تو اس کی حکمت کیا ہے انشاءاللہ ہم آگے جا کے پڑھیں گے. لیکن دو انسلی چادریں, اور یہ انسلی چادریں جو ہیں وہ پریفرابلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو عام حالات میں بھی مردوں کے لیے سفید لباس کو زیادہ پسند فرماتے تھے. تو لہٰذا احرام بھی کون سی حالت میں کون سے رنگ میں ہونا زیادہ, اٹ کین بی اینی لائٹ کلر ڈیفینیٹلی, لیکن سنت کے قریب زیادہ کیا ہوگا کہ وہ سفید ہوں اور دو انسلی چادریں ہوں. اور یہ تیبت جو ہے اس میں بھی کیا ہے کہ وہ محرم جس شخص نے احرام پہن رکھے اس کے ٹخنے جو ہیں وہ کھلے ہونے چاہیے. اور ٹخنے اس حالت تک کھلے ہونے چاہیے کہ تو تہبند جو ہے وہ نیچے نہیں لٹکے گا. اور یہاں تک آپ نے تاکید کی کہ اگر کسی کو موزے وغیرہ, یہاں تک حدیث کے الفاظ بخاری اور مسلم کی حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ کسی شخص کے پاس اگر جوتا نہیں ہے اور جوتے کی ایک کمی کی بنیاد پر اس کو موزے یا کوئی موٹے ساکس پہننے پڑ رہے ہیں تو اس تک کے لیے حدیث میں تاکید آئی ہے کہ اگر اس کو ساکس پہننے پڑ رہے ہیں تو اس کو چاہیے کہ ان کو کاٹ دے, اور اتنا کاٹ دے کہ اس کے ٹخنے جو ہیں وہ کھلے. یعنی کہ کسی مجبوری کے تحت اگر ساکس پہننی پڑ جائیں تو اس عزم حج کو کیا کرنا ہے, اس موزوں کو کاٹ دینا ہے تاکہ اس کے ٹخنے جو ہیں وہ کھلے رہیں. تو تہبند بھی اونچا ہوگا اور پاؤں اور ٹخنے وغیرہ جو ہیں وہ کھلے ہوں گے. عورتوں کے لیے احرام کیا ہے جی, عورتوں کے لیے احرام اٹ کین بی اینی ڈریس, اٹ کین بی اینی ڈریس, لیکن اس ڈریس کو کس پیمانے پر, کوئی جو لباس التقوا کے حوالے سے بات ہوتی ہے کہ کوئی بھی کھلم کھلا ڈھیلم ڈھیلا, اتنا موٹا کہ وہ ٹرانسپیرنٹ نہ ہو, چست نہ ہو کہ باڈی کا فگر نظر آئے, بہت زیادہ شوخ رنگ کا نہ ہو کہ بذات خود ہی وہ زینت بن رہا ہو نا. تو لہٰذا کوئی ہلکے پھلکے لائٹ سے کلرز کا اور کوئی کھلم کھلا ڈھیلم ڈھیلا سا نان ٹرانسپیرنٹ سا کوئی بھی ایسا لباس جو پورے کے پورے سطر کو ڈھانپ رہا ہو. اور یہ آپ کو معلوم ہے کہ احرام کی حالت میں چہرے میں کھلنے کی تاکید جو ہے وہ موجود ہے اور چہرے کو کھلا رکھا جاتا ہے. کھلا ان دا سینس کہ اس میں جو الفاظ موجود ہے نا کہ احرام والی عورت کے لیے اس کا کپڑا, یعنی اس کے جو بھی اس کے گارمنٹس ہیں وہ اس کے چہرے کو نہیں چھونے چاہیے. تو خواتین اگر اپنے وہ حیا کر, بس اوقات ہے کہ ہم لوگوں کو نکاح اور ان چیزوں کی اتنی زیادہ سی عادت ہو جاتی ہے کہ اتنے حجوم میں چہرہ کھولنا مشکل سا لگ رہا ہوتا ہے. آپ دیکھیں کہ جن کو پردے کی عادت ہو جاتی ہے اور ابایا کی عادت ہے نا, تو اگر آپ ذرا سا بھی ابایا کے بغیر یہ چادر کے نا تو حالانکہ سارا لباس پہنا بھی ہو نا تو لگتا ہے کہ شاید ہم کچھ بے لباس سے ہیں. تو عادت کی بات ہے نا, تو اس لیے نکاح کے جن لوگوں کو عادت ہے تو اگر وہ اس حالت میں بھی پہننا چاہتی ہوں تو جیسے وہ پی کیپس وغیرہ یا خیر
hats پہن کے تو اس کے اوپر وہ ویل لٹکایا جا سکتا ہے لیکن بہرحال وہ کپڑا جو ہے وہ چہرے کو ٹچ کرنا وہ حضرت عائشہ کا بھی بات کیا آتا ہے لیکن انہوں نے باقاعدہ کوئی نکاح نہیں لے رکھا تھا لیکن کہتی ہے کہ ہم نے سروں پر وہ جو اوڑھنیاں لے رکھی تھی جب کوئی غیر محرم یا کوئی قافلہ ہمارے پاس سے گزرتا تھا تو ہم کیا کرتی تھی اپنے گھونگھٹ لے لیتی تھی تو یہ طریقہ بہر کیف اختیار کیا جا سکتا ہے لیکن چہرے پر واضح طور پر جیسے نقاب یہاں پہ پہنا جاتا ہے وہ احرام کی حالت میں نہیں پہنا جائے گا تو یہ خواتین کے لیے احرام اب حدیث کو پڑھ لیجئے حدیث نمبر 784 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ اکرام کنگھی کرنے تیل لگانے تہمت پہننے اور چادر اوڑھنے کے بعد یہ سب کیا ہے جی پھر احرام پہننے کا طریقہ اور سنت کے یہ سارا کچھ کرنے کے بعد آپ احرام پہنتے تھے اور یہاں سے ہی کیا نظر آ رہا ہے مردوں کا احرام بھی پتہ چل رہا ہے آپ نے کسی قسم کے چادر کے اور تہمت کے پہننے کو منع نہیں فرمایا یعنی اٹ کین بی اینی تھنگ کوئی فیبرک ہو سکتا ہے اور پھر یہ کہ کسی رنگ کا ہو سکتا ہے لیکن میں نے آپ کو بتا دیا کہ سنت میں آپ نے سفید کو مردوں کے لیے پسند کیا لباس میں بھی اور احرام میں بھی البتہ زعفران سے رنگے ہوئے زعفران سے رنگے ہوئے کپڑے جس پر بدن پر زعفران لگے اس سے منع کیا زعفران کا ایک تو رنگ جو ہے وہ پسندیدہ نہیں ہے اور زعفران زیادہ آپ نے کیوں منع کیا کیونکہ اس میں خوشبو ہوگی اور یہ کہ احرام پہننے کے بعد بھی وہ خوشبو جو ہے وہ جسم میں رچی بسی رہے گی فرمایا اگر صبح کے وقت آپ ذوالحلیفہ سے اپنی اونٹنی پر سوار ہوئے اور جب مقام بیدا پر پہنچے تو آپ نے اور آپ کے صحابہ اکرام نے لبیک کہا اور اپنی قربانیوں کے گلے میں قلادے ڈال دیے قلادے کیا ہوتے ہیں پٹے سے ہوتے ہیں جیسے ہم کالرز وغیرہ ڈالتے ہیں نا پالتو جانوروں کے گلے میں کالر ڈالا جاتا ہے اور یہ کالر کیوں ڈالا جاتا ہے کتوں کے گلے میں یہاں پہ تو اکثر ڈالا جاتا ہے نا اور اس کا مقصد کیا ہوتا ہے ان تو ان کو باندھنے وغیرہ کی کنوینئنس کے لیے اور دوسرا اس لیے ڈالا جاتا ہے کہ یہ علامت ہو جائے کہ یہ سٹرے ڈاگ نہیں ہے نا اسی لیے ڈالتے ہیں نا لوگ کہ یہ پتہ چل جائے کہ یہ پالتو جانور ہے تو لہٰذا اسی طرح ایز این انڈیکیشن کہ یہ جانور جو ہیں یہ کیا ہیں ایک تو ان کو تھوڑا سا سجانے کے لیے جیسے قربانی کے بکرے وغیرہ کو لوگ مہندی لگاتے ہیں ان کو بہت ہی سجاتے ہیں تو ایک تو ان کو ہلکا سا سجانے کے لیے اور ان کی آرائش کرنے کے لیے اللہ کے ہاں جو پیش کیے جا رہے ہیں تو ان کو تھوڑا سا وہ آراستہ کر دیا جاتا ہے اور یا ان کو ہائی لائٹ کر کے انڈیکیٹ کرنے کے لیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی ان کو شاعر اللہ کہا ہے کہ یہ جو پٹوں والے جانور ہیں یہ انڈیکیشن ہوتی تھی کہ یہ کسی شخص نے نیت کر لی ہے کہ اس جانور کو اللہ کے نام پر قربان کیا جائے گا تو یہ اللہ کی علامتوں اور شاعرہ یا شاعر اللہ میں سے ہیں تو عربوں کا پہلے بھی اسلام سے پہلے بھی یہ طریقہ تھا کہ حاجی جو ہیں جو آزمین حج یا آزمین عمرہ جب جاتے تھے تو اپنے ساتھ کئی دفعہ وہ جانور لے جاتے تھے اور ایز این انڈیکیٹر کہ یہ حج کے لیے قربان کیے جانے والے جانور ان کے گلے میں پٹے ڈالتے تھے تو یہی رسم جو ہے یہ بعد میں بھی کنٹینیو کی اور ربی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام جنہوں نے نیت کی تھی حج کران کی انہوں نے اپنے جانور ساتھ لیے اور انہوں نے ان کے گلے میں پٹے ڈالے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر فرماتی ہیں کہ یہ پٹا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو جانور ساتھ تشریف لے گئے تھے آپ اپنے ساتھ لے کے گئے تھے اونٹ ان کے گلے میں ڈالنے کے لیے قلادے میں نے اپنے ہاتھ سے پٹے تھے کیا نظر آ رہا ہے پھر ایک بیوی کا رویہ اپنے شوہر کے ساتھ نظر آ رہا ہے وہاں پہ اتنا پسند کا خیال کہ میرے شوہر کو خوشبو پسند ہے تو ان کے احرام پر پہلے وہ معاملہ اہتمام کر رہی ہیں پھر اس کے بعد یہ کہ اپنے شوہر کے اس جانور کے لیے پٹے اپنے ہاتھ سے بنے جا رہے ہیں اپنے ہاتھ سے پٹے جا رہے ہیں تو لہٰذا لگاتار جو ہے حضرت عائشہ کے یہ رویہ آج کے سبق میں نظر آیا اپنے ہاتھ سے کام کرنے کی محنت کی عظمت کا درس نظر آ رہا ہے اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا اپنے شوہر کی خدمت کا درس جو ہے وہ نظر آ رہا ہے تو را لیجیے ایک خاتون اللہ کے قریب کب ہوتی ہے اللہ کے قرب کے کون کون سے طریقے ہیں سب سے پہلا طریقہ ہم حدیث میں دیکھتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ حدیث قدسی میں فرماتے ہیں کہ جب میرا بندہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے اس وقت میں اپنے بندے کے قریب ترین ہوتا ہوں پھر حدیث میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ حدیث قدسی میں فرماتے ہیں کہ میرے بندے کے لب جب میرے ذکر میں ہلتے ہیں اس وقت میں اپنے بندے کے قریب ترین ہوتا ہوں یہ دونوں چیزیں تو مردوں عورتوں سب کو میسر ہوگی مرد ذکر کرے گا مرد سجدہ کرے گا عورت ذکر کرے گی عورت سجدہ کرے گی دونوں کو اللہ کا قرب ملے گا لیکن ایک ایک آفر خاص صرف خواتین اسلام کے لیے کہ مردوں کو نہیں مل سکتی کون سی آفر حدیث میں آتا ہے کہ ایک عورت جب اپنے شوہر کی خدمت میں لگی ہوتی ہے اس وقت وہ اپنے رب کے قریب ترین ہوتی ہے یہ ایک بونس آفر ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم خواتین اسلام کو دی اور پھر وہ بونس آفر بھی بہت ہی پیاری ہے جو مردوں کو نہیں دی گئی نا اس کو بھی دہرا لے اور اپنی بیٹیوں کو بھی یہ حدیثیں سنایا کریں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
حواتین نے اسلام کے لیے وعدہ فرمایا کہ جو عورت چار کام کرے گی, کون سے چار کام کرے گی؟ وہ پانچ وقت نماز پڑھے گی, رمضان کے روزے رکھے گی, ہے نا, اور تیسری بات اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے گی, یعنی کہ کوئی غلط کام, کوئی غیر شرعی کام یا اللہ کی حدود سے تجاوز کے طریقے سے ان چیزوں کو استعمال نہیں کیا جائے گا, تین کام کرے گی. وہ کہتے ہیں نا سو فار سو گڈ, ہے نا, الحمد للہ, نمازیں پانچوں پڑھے گی, روزے رمضان کے رکھے گی, شرمگاہ کی حفاظت کرے گی اور اپنے شوہر کی اطاعت کرے گی, تو اسے کیا کہا جائے گا؟ جنت کے آٹھوں دروازوں میں سے جس میں سے چاہتی ہو تو داخل ہو جائے گا. اور یہ صحابہ اکرام میں سے کس کو ملا تھا درجہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب جنت کے دروازوں کا تذکرہ کر رہے تھے کہ آٹھ دروازے ہیں, پھر آپ دروازوں کا نام لے رہے تھے, تو راوی کہتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہیں پہ تشریف فرماتے ہیں, انہوں نے فوراً ہی پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کوئی خوش نصیب ایسے بھی ہوں گے کہ جن کو جنت کو آٹھوں دروازوں میں سے پکارا جائے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بخاری کی حدیث ہے کہ ابو بکر تمہارے ان میں دین کے حرص کو دیکھ کر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ شاید خوش نصیبوں میں سے ہوں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ایسے خاندانوں کو اور ان کے رویوں کو سیکھنے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سب سے بڑھ کر حرص سے علم ہم سب کو عطا فرما دے. تو جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانوروں اور صحابہ کے جانوروں کے گھروں میں یہ قلادے ڈال دیے گئے. یہ 25 ذیقعد کا واقعہ ہے, گویا آپ کا حج کے سفر کا تعین بھی ہو جائے گا. پھر آپ 4 ذی‌الحج کو مکہ مکرمہ پہنچے, یعنی کتنے دنوں کے بعد, کتنا طویل سفر ہے, آپ طے کر کے 4 ذی‌الحج کو مکہ مکرمہ پہنچے. آپ نے کعبہ کا طواف کیا, صفا مروہ کی سعی کی, یہ کون سا ہے؟ یہ پہلا عمرہ ہے جو کیا جا رہا ہے. صفا مروہ کی سعی کے درمیان فرمائی, چونکہ آپ قربانی کے اونٹ ساتھ لائے تھے اور انہیں قلادہ پہنا چکے تھے, یعنی نیت کر چکے تھے اس قسم کی حج کی. کون سا حج تھا آپ کا؟ عمرہ. اور حج کو ایک ہی احرام میں جمع کیا گیا تھا, احرام قران کا حج, اس لیے آپ نے احرام نہیں کھولا, اس لیے آپ احرام نہ کھول سکے. پھر آپ مکہ کی بلندی پر مقام حجون کے پاس فروکش ہوئے, چونکہ آپ حج کا احرام باندھے ہوئے تھے, لہٰذا طواف قدوم کے بعد کعبہ کے قریب نہیں گئے. حج قران کی پھر ایک لمیٹیشن دیکھ لیجئے کہ جب وہ طواف صحیح کر لیتا ہے تو وہ ایک تو احرام جاری رہے گا, دوسرا اپنا صحیح کرنے کے بعد پھر وہ حرم میں نہیں جائے گا, وہ اپنا پورے کے پورے حج کے مناسک ادا کرنے کے بعد طواف زیارہ کے لیے حاصل ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کے قریب نہیں گئے, یہاں تک کہ عرفات سے واپس آئے اور آپ نے اپنے صحابہ کرام کو حکم دیا کہ وہ کعبہ کا طواف کریں, صفا مروہ کی سعی کریں, پھر اپنے بال کو تلوار ڈالیں. آپ نے تو نہیں کیا تھا نا, کیونکہ آپ کا تو بچے کران تھا. اپنے بال کو تلوار ڈالیں اور احرام کھول لیں, یہ حکم انہیں لوگوں کو دیا گیا تھا جن کے پاس قربانی کا جانور نہیں تھا, یعنی جنہوں نے کیا, جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح قربانی کے جانور بھی نہیں لائے تھے اور آپ کی طرح کے عمرے اور حج کی نیت نہیں کی تھی. جس کے ساتھ اس کی بیوی ہو تو اس کے لیے حلال ہے, اور جس طرح خوشبو اور دیگر لباس بھی اب اس کے لیے حلال ہے. تو واضح طور پر دو قسم کے حج جو ہیں ان کی نشاندہی واضح طور پر ہو گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج قران کیا, آپ ساتھ اپنی سواری لے کے گئے تھے, آپ نے طواف کیا, اس کے بعد آپ نے سعی کی, آپ اپنا احرام پہنے رکھے اور آپ نے اسی احرام کے ساتھ اپنا حج جو ہے وہ مکمل کیا, اور پھر طواف زیارہ کے بعد کے لیے آپ حرم کے قریب گئے. آپ نے صحابہ کرام کو کہہ دیا کہ دوسرے قسم کا حج کرو کہ تم اپنا احرام کھول دو, گویا اجر میں واضح طور پر پتہ چل رہا ہے. کیا آپ ایسا کہیں آپ کو سنت کا طریقہ نظر آتا ہے کہ آپ افضل کام خود کر لیتے اور اپنے صحابہ یا ساتھیوں کو کہتے کہ اچھا میں زیادہ اجر والا کام کر رہا ہوں تم کم کرو, کہیں نظر آتا ہے؟ نہیں نا, کوئی آپ کو حدیث اور سنت کے واقعے میں آپ جس چیز کو افضل سمجھتے ہیں آپ خود بھی وہی کرتے ہیں اور اس کا بہترین نمونہ وضع کرتے ہیں, اور پھر صحابہ اکرام کو بھی سفر میں ساتھ رکھتے ہیں, تو واضح طور پر یہ پتہ چلتا ہے کہ دونوں کے اجر میں کوئی فرق نہیں ہے. تو صحابہ اکرام نے کھول دیا اور آپ نے جنہوں نے پھر اپنے احرام حج تمتو کی قسم, پتہ چلے کہ حج تمتو والا شخص جاتا ہے, وہ طواف کرتا ہے, وہ صحیح کرتا ہے, بال کو ترواتا ہے اور اپنے احرام کی پابندیوں سے, یعنی ازواجی تعلقات کی پابندی, خوشبو اور دیگر جو احرام کی پابندیاں, اس سے آزاد ہو جاتا ہے اور پھر نیا احرام جو ہے وہ کب پہنتا ہے, نیا احرام وہ 8 ذی‌الحج کو. اب اس کے لیے اس کو میقات کو کراس نہیں کرنا ہے, یہ کہاں سے پہنے گا؟ یہ اپنی رہائش گاہ سے مکہ ہی سے پہنے گا.
چلیجئے ابھی صرف آخری لبائک کا بیان پڑھ لیجئے اس کے بعد ہم سوال جواب کرتے ہیں باب نمبر 15 لبائک کا بیان حدیث نمبر 785 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح تلبیہ پکارتے تھے لبائک کے الفاظ تو آپ کو بتائیں ترجمہ پڑھ لیجئے میں حاضر ہوں اے اللہ میں حاضر ہوں پھر میں حاضر ہوں تیرا کوئی شریک نہیں ہاں اپنی حاضری اپنی اطاعت اپنی فرما برداری اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کیا جا رہا ہے سونپا جا رہا ہے اور پھر اللہ کی توحید اور شرک کی نفی کی جا رہی ہے تیرے ہی لیے تعریف ہے حمد و ثنا کا اقرار کیا جا رہا ہے جملہ نعمت اور بادشاہت کا مالک ہے تیرا کوئی شریک نہیں گویا یہ لبیک کا کلمہ بنیادی طور پر توحید کا اقرار اور توحید کا اعلان ہے اور رب کعبہ اللہ رب العالمین کے شرک کی نفی کا واضح اعلان ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ کلمات جو ہم نے اپنے حج اور اپنے عمرے میں پکارے اللہ توحید پر توحید کا عقیدہ مضبوط کر اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر ایک قسم کے شرک کو سمجھنے پہچاننے اور اللہ اسے کراہت سے اسے پرہیز کرنے اور اجتناب کرنے کی توفیق عطا فرما اللہ سبحانہ تعالیٰ معاشرے میں بھی جتنا شرک ہے بڑی محبت سے خلوص سے اخلاص سے اور سب سے بڑھ کے حکمت سے معاشرے کے شرک کو نکالنا ہم سب کے لیے آسان کر دے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين